अस्सलाम वालेकुम नाजरीन, उम्मीद है खैरियत से होंगे। नए व्लॉग के साथ हाज़िर हूँ। आज की बड़ी ख़बर है, खैबर पख्तूनख्वा के नए वज़ीर आला सुहेल अफरीदी कल 4 बजे हल्फ उठाएंगे। पेशावर हाई कोर्ट ने बड़ा फ़ैसला सुनाया है, इस पर तफसील से बात करेंगे। एक और केस जो है मौलाना लुत्फ़ुर रहमान का, वो भी वज़ीर आला के हवाले से है, उस पर समाअत हुई है आज, लेकिन अगली समाअत उसकी जो है वो कल होगी। इस तमाम सूरत हाल पर बात करते हैं, और बात करने से पहले आपसे वही रिक्वेस्ट कि चैनल को लाइक करें, सब्सक्राइब करें, दोस्तों के साथ शेयर करें, और जिस तरह आप इसको सपोर्ट कर रहे हैं चैनल को, ज़बरदस्त है जनाब, वो आप जारी रखें और कोशिश करें कि दोस्तों के साथ भी इसको शेयर किया करें। तो जैसे कि आपको इल्म है, मैं थोड़ा सा बैकग्राउंड बता दूं कि वज़ीर आला अली अमीन गंडापुर साहब ने 8 अक्टूबर को इस्तीफ़ा दिया, लेकिन वो चूँकि टाइप शुदा था, उन्होंने भिजवाया। गवर्नर साहब ने कहा कि मुझे नहीं मिला। उसके बाद उन्होंने 10 तारीख को दूसरा हैंड रिटन, हाथ से लिखा हुआ इस्तीफ़ा भिजवा दिया। वो वहाँ पे रिसीविंग हो गई, और उसके बाद गवर्नर साहब ने एक लेटर जारी कर दिया कि जनाब मुझे 2 इस्तीफ़े मिले हैं, दोनों में जो सिग्नेचर हैं उनमें फ़र्क है, लिहाजा अली अमीन गंडापुर जो हैं मुझे 15 तारीख को 2 बजे मिलें आके, ताकि मैं वेरीफाई कर सकूं। अब ये तनाज़ा खड़ा हुआ, तो इस दौरान में असम्बली का इजलास तलब किया गया, और असम्बली का इजलास कल हुआ। असम्बली के इजलास के दौरान वहाँ पे चूँकि 4 उम्मीदवार थे जिन्होंने कागजात नामज़दगी जमा कराए थे, लेकिन बाकी अपोजिशन ने जो है वो बाईकाट कर दिया, जिसके बाद सुहेल अफरीदी का इलेक्शन हुआ। उसके अंदर उन्होंने 90 के करीब वोट लिए, जबकि 2 उनके जो वोटर थे वो पाकिस्तान में नहीं थे, MPs। यूँ बड़ी एक अच्छी मेजॉरिटी के साथ उन्होंने ये इलेक्शन जीत लिया। अब इसके बाद मामला जो था वो आइनी कानूनी बन गया कि जनाब वो अपोजिशन कह रही थी कि जी वो पुराना अभी तक ख़त्म नहीं हुआ, उसका डी नोटिफिकेशन नहीं हुआ। तो मैंने ये कहा था कि देखें, अब मामला जो है अदालतों में जाएगा, और हल्फ का मामला जो है वो अदालत हल करेगी। इसी बिना पर सुहेल अफरीदी कल ही अदालत में उन्होंने जमा कराई दरख्वास्त कि जनाब मुझसे हल्फ लिया जाए। कोई रिट नहीं थी, सिंपल एप्लीकेशन थी। चीफ़ जस्टिस साहब ने उसकी समाअत की कल, और उन्होंने कहा कि जी गवर्नर साहब से पता करें कि, और गवर्नर साहब उसका जवाब भिजवाएं कि वो हल्फ लेंगे या नहीं। उन्होंने आइनी और कानूनी नुकात पर बात नहीं की, सिर्फ ये कहा है कि जनाब वो हल्फ लेंगे या नहीं। आज जब समाअत शुरू हुई तो उन्होंने डिप्टी अटॉर्नी जनरल थे, उन्होंने कहा कि जनाब आप ऐसे करें, गवर्नर साहब से पूछें 1 बजे तक कि क्या वो इनसे हल्फ लेंगे या नहीं लेंगे। जब समाअत दोबारा शुरू हुई तो पूछा गया, तो उन्होंने कहा जी गवर्नर साहब चूँकि पेशावर से बाहर हैं, तो वो कहते हैं कि मैंने कल अली अमीन गंडापुर को बुलाया हुआ है, लिहाजा कल मैं फ़ैसला करूँगा। और उनसे फिर पूछा गया कि क्या वो उन हलफ लेंगे सुहेल अफरीदी से, तो उन्होंने कहा कि नहीं। सुहेल अफरीदी के हलफ के हवाले से उन्होंने कहा कि अभी उन्होंने कोई फ़ैसला नहीं किया। इस दौरान एक दिलचस्प बात ये हुई कि बिलावल भुट्टो कराची में ख़िताब कर रहे थे। रज़ा रब्बानी की एक किताब आई है, तो उन्होंने कहा, गवर्नर साहब बैठे हुए थे, तो उन्होंने कहा गवर्नर साहब आप जहाज़ लें और पेशावर चले जाएं, और अपनी आइनी ज़िम्मेदारियां पूरी करें, जो भी अदालत आपको कहे वो उस पर आप अमल करें। तो उसके बाद ऐसा हुआ कि यहाँ पेशावर हाई कोर्ट में चीफ़ जस्टिस ततीक़ शाह साहब ने फ़ैसला महफूज कर लिया। फ़ैसला जब उन्होंने महफूज कर लिया तो तकरीबन कोई शायद 2 या 3 घंटे समझ लें कि उन्होंने उसको महफूज रखा। कोई लगभग 1 बजे करीब उन्होंने जब शुरू की समाअत, उसके बाद महफूज कर लिया, और अभी तकरीबन कोई 4:30 बजे, तो मतलब ये है कि 3 घंटे समझें, 3.5 घंटे बाद वो अदालत में आए, और उन्होंने आके ये फ़ैसला सुनाया कि जनाब गवर्नर खैबर पख्तूनख्वा फैसल करीम कुंडी साहब कल चूँकि पेशावर पहुँचेंगे, तो उन्हें बताया गया था कि कल वो 2 बजे आएंगे। तो उन्हें कहा गया कि जनाब 4 बजे वो
حلف برداری کی تقریب گورنر ہاؤس میں رکھیں اور وزیر اعلیٰ سہیل آفریدی سے حلف لیں۔ اب اس حد تک تو تھا کہ انہوں پھر بھی اس میں تھوڑا سا وہ تھا کہ ہو سکتا ہے کہ گورنر صاحب حلف نہ لیں، تو انہوں نے ساتھ میں یہ بھی کہہ دیا کہ اگر گورنر صاحب حلف نہیں لیتے تو دوسری صورت میں اسپیکر بابر سلیم سواتی صاحب وہ کل ہی کل ہی وہ اگر گورنر صاحب انکار کرتے ہیں تو یہ حلف برداری جو ہے اسپیکر صاحب خود کریں، یعنی اسپیکر صاحب ان سے حلف لے لیں۔ تو یہ فیصلہ ایک مختصر فیصلہ انہوں نے سنایا جس سے کنفیوژن جو تھی وہ ختم ہو گئی ہے۔ اب معاملہ یہ ہے کہ حلف کا معاملہ تو ختم ہو گیا ہے، یعنی اب حلف وہ اٹھا سکیں گے۔ چیف جسٹس نے یہ بات بھی کی کہ جب استعفیٰ دے دیا جائے تو استعفیٰ اگر گورنر صاحب کو مل گیا ہے تو اس کا مطلب ہے کہ وہ تو ایکسیپٹ ہو گیا، اس کی تو پھر آئینی اور قانونی اس کے اندر کوئی پیچیدگی نہیں رہتی۔ لیکن آج بھی یہ چیز چونکہ آئین میں کلیئر نہیں ہے، ابہام موجود ہے۔ اب یہ معاملہ تو ایک طرف ہو گیا کہ وہ کل حلف اٹھا لیں گے۔ اب جو دوسرا معاملہ یہ ہے کہ اب کل تو یہ حلف برداری ہو جائے گی، لیکن کل ہی مولانا لطف الرحمان صاحب نے اسی حوالے سے ایک رٹ جمع کروائی ہے کہ یہ جو الیکشن کا پروسیس ہوا ہے یہ غیر قانونی ہے۔ یہ ایک لیگل کوشچن اس پہ آیا ہوا ہے۔ اب کل 2 رکنی بینچ ہے وہ اس کی سماعت شروع کرے گا۔ اب دیکھتے ہیں کہ وہ 2 رکنی بینچ جو ہے وہ کیا فیصلہ لیتا ہے۔ یہ 2 سیپریٹ کیس ہیں، اس میں کنفیوژن کی ضرورت نہیں ہے۔ ایک یہ ہے کہ جی حلف مجھ سے لیا جائے، مجھے اسمبلی نے الیکٹ کر دیا ہے، مجھ سے حلف لے لیں۔ دوسرا ایشو یہ ہے کہ اپوزیشن یہ کہتی ہے کہ یہ جو پروسیس ہوا ہے پورا، اسپیکر نے جو پروسیس کیا یہ انلیگل تھا۔ اس پہ اب کل جو ہے وہ سماعت شروع ہوگی۔ تو اب دیکھنا یہ ہے کہ کورٹ جو ہے پشاور ہائی کورٹ میں ظاہر ہے کہ دونوں جانب سے وکلاء ہوں گے اور دلائل دیے جائیں گے۔ اس کے بعد اب یہ ڈیپینڈ کرتا ہے کہ پشاور ہائی کورٹ پہ کہ وہ کتنے دن اس کی سماعت کرتی ہے۔ اس میں وہ یہ بھی کہہ سکتے ہیں کہ جناب ہمیں ٹائم نہیں دیا گیا، ایک ہی دن کہا گیا جی کل ہی آپ نے جمع کروانا ہے اور کل ہی الیکشن ہونا ہے۔ پھر اس میں ایک جو پلی انہوں نے لی ہوئی ہے کہ جی پہلا استعفیٰ تو منظور نہیں ہوا تھا تو پھر دوبارہ پروسیس کیوں شروع کیا گیا۔ تو یہاں پہ آ کے ایک کنفیوژن آ گئی ہے۔ دوسرا یہ کہ جب انہوں نے اناؤنس کیا تھا اس وقت انہوں نے کہا تھا کہ جناب ایک گورنر صاحب نے کہا کہ میرے پاس ایک استعفیٰ جو ہینڈ رائٹنگ والا ہے وہ پہنچا ہے۔ تو جس دن وہ پہنچا اس سے پہلے شیڈول کا اعلان کر دیا گیا۔ تو یہ ایک کنفیوژن سی ہے اس کے اندر۔ بہرحال دیکھتے ہیں عدالت کیا فیصلہ کرتی ہے، لیکن جو بھی فیصلہ عدالت کرے گی اگر وہ سہیل آفریدی کے خلاف بھی آتا ہے تو پروسیس دوبارہ ہو جائے گا تو سہیل دوبارہ جیت جائیں گے۔ اگر وہ کہتے ہیں کہ سہیل کی یہ جو پروسیس ہوا ہے ٹھیک ہے تو سہیل تو آلریڈی وزیر اعلیٰ بن گئے ہیں۔ تو میرے خیال میں اب کوئی ابہام نہیں رہا اور کوئی ایسا ایشو ابھی پینڈنگ مجھے نظر نہیں آتا کہ جس کی وجہ سے کوئی قانونی یعنی پی ٹی آئی کے لیے کوئی ایشو بنے گا۔ سہیل آفریدی وزیر اعلیٰ بن گئے ہیں، زیادہ سے زیادہ یہ ہو سکتا ہے کہ پروسیس دوبارہ کروا لیا جائے۔ اگر دوبارہ بھی پروسیس کروایا جاتا ہے تو فیصل سہیل آفریدی ہی جیتے گا، یعنی ان کے پاس 92 ووٹس ہیں، اپوزیشن کے پاس 53 ہیں، تو 53 اور 92 تقریباً 21 کا فرق ہے۔ 21 ووٹ کا فرق کافی فرق ہوتا ہے، تو میرا نہیں خیال کہ اس میں اب کوئی ابہام ہے۔ تو جناب سہیل آفریدی صاحب کو مبارک ہو کہ وہ وزیر اعلیٰ کا حلف اٹھا رہے ہیں کل، اور پھر باقاعدہ وہ کل سے شام سے یا اگلے دن سے وہ اپنی جو مصروفیات ہوں گی، جو کام ہوگا آفس کا وہ شروع کر دیں گے۔ اور علی امین صاحب کا جو چیپٹر ہے وہ فی الحال بند ہو گیا ہے، انہوں نے بھی خاموشی اختیار کر لی ہے، ان کی سوشل میڈیا بھی خاموش ہو گیا ہے۔ یہاں پہ میں دیکھ رہا تھا کہ پشاور میں کل سے کافی سارے یوٹیوبرز پہنچے ہوئے ہیں، تو اگر سہیل کو بھی انہوں نے نرغے میں لے لیا، ایک تصویر میں نظر آ رہے ہیں بہت سارے یوٹیوبرز ہیں پاکستان سے آئے ہوئے ہیں،
پشاور کے نہیں لگ رہے مجھے، مختلف شہروں سے اگر آئے ہوں گے، تو انہوں نے بٹھایا ہوا ہے اور وہ بات چیت کر رہے ہیں۔ تو میرے خیال میں کہ سہیل کو سبق سیکھنا چاہیے، جو پچھلا وزیر اعلیٰ تھا اس کے جو اس کے ساتھ سوشل میڈیا ٹیم تھی، اور اس ٹیم نے جو کچھ کیا، پارٹی کے اندر اس کی دراڑیں پیدا ہوئیں، اختلافات پیدا ہوئے، تو میرے خیال میں بڑا ان کو احتیاط سے چلنا ہوگا۔ بہرحال اس پہ اگلی اس میں بات کریں گے ولاگ میں۔ آج کے لیے اتنا ہے، انشاءاللہ اگلے ولاگ میں آپ سے ملاقات ہوگی۔ اپنا خیال رکھیں، اپنے اہل خانہ کا خیال رکھیں، مجھے اجازت دیں، اللہ حافظ۔